बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे, आप कानून पर अमल नहीं कर रहे, सारी कौम को मुसीबत में डाला हुआ है। न लाहौर हाई कोर्ट और न इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वारंट गिरफ्तारी पर अमल से रोका। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम ने फवाद चौधरी से ये मुकालमा किया। अदालत ने इतवार को जलसे से भी रोक दिया है। क्या रिमार्क सामने आए हैं, शाहिद हुसैन से जानते हैं। जी शाहिद। जो ये दरख्वास्त थी फवाद चौधरी की पुलिस ऑपरेशन के खिलाफ और हमाद अजहर की जो दफा 144 का नफाज किया जाता है उसके खिलाफ, इस पर इकट्ठी समाअत हुई है और अदालत ने इस पे अब जो पुलिस है और तहरीक इंसाफ है इनको कहा है कि मिल बैठकर मशावरत करने की हिदायत कर दी है। फाजिल जज का ये कहना था कि दोनों फरीक कानून नहीं पढ़ते, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अदालत ने फिलहाल अब तहरीक इंसाफ को इतवार को होने वाली रैली निकालने से भी रोक दिया है और साथ ही साथ फाजिल जज ने यह भी वाजे किया है कि लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में से किसी ने भी इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद से नहीं रोका। फाजिल जज का यह कहना था कि सारे मसले का हल कानून में मौजूद है, लेकिन किसी ठीक है, शायद आपसे मुसलसल मजीद अपडेट्स लेते रहेंगे। इसी मुतालिक हम बात करेंगे। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कहिएगा कि इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए पंजाब पुलिस क्या हिकमत अमली बना रही है? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे टाइम दिया इस बात करने के लिए, इस टॉपिक के ऊपर। आज हाई कोर्ट में पेशी थी, जज साहब के हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारी बात सुनी। हमारा जो इशू है वो है अदालत के हुक्म की तामील। अदालत का जो हुक्म है वो ये था कि कानून के मुताबिक चला जाए और कानून के मुताबिक चलते हुए कोई एक्सेस नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमारा पॉइंट ऑफ व्यू उसमें यह है कि जो यूनाइटेड नेशंस के कवानीन हैं और असूल हैं, उन्हीं के हिसाब से एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स को ना करने के लिए पुलिस ने 4000 से ज्यादा जो लोगों के साथ ड्यूटी की, उसमें कहीं पे भी मैं फिर कहता हूं, कहीं पे भी ना कोई रबर बुलेट इस्तेमाल की, ना कोई वेपन लेकर गया। जवाब में पेट्रोल बम्स भी आए, जवाब में गुलेलों के साथ पत्थर भी आए, पत्थर इकट्ठे भी किए गए और फायर भी किए गए, मारे भी गए और बहुत ज्यादा पुलिस के साथ एक्सेस किया गया, जिसकी तस्वीर भी मौजूद है, जिसकी वीडियोस भी अवेलेबल है। अगर हम किसी भी इलाके को, किसी भी शहर में नो गो एरिया बना लेंगे, वो भी अदालत के हुक्म की तामील के लिए जिसमें अदालत ने हुक्म दिया हो, तो फिर यहाँ पे किसी जगह भी कानून की हुक्मरानी नहीं हो सकेगी। नो गो एरिया एक और शहर में बने थे और उसका रिजल्ट, उसका नतीजा ये था कि उनको साफ करने में बहुत वक्त लगा। और जब ये किसी मुल्क के किसी खित्ते में शुरू हो जाता है तो फिर वहां पे रियासत की रिट कायम नहीं रहती। तो जज साहब ने यही कहा कि इसको इंश्योर करें कि रियासत की रिट भी कायम रहे और कोई एक्सेस भी ना हो कानून के मुताबिक। लेकिन डॉक्टर साहब, अगर इमरान खान की बात की जाए तो पीटीआई चेयरमैन तो कह रहे हैं कि उनके पास 18 मार्च तक की प्रोटेक्टिव बेल है अदालत की तरफ से। ये तमाम चीजें अदालत में डिस्कस तो नहीं हुई और ना ही इसके ऊपर कोई कमेंट करना मेरे लेवल पे मुनासिब होगा। सिर्फ मैं आपको ये अर्ज करना चाहता हूं कि फाजिल जज साहब ने जो सेक्शन 76 है वो वुकला को कहा कि वो पढ़ के सुनाए और उसी में तमाम ये चीजें लिखी हुई हैं और उसका तमाम जवाब जो हमारा 76 सेक्शन है सीआरपीसी का, उसका वो कोई पढ़ ले तो उसमें सब कुछ लिखा हुआ है, वाजे है, तो इस बात का जवाब उससे मिल जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, अब ज़मान पार्क के बाहर की अगर बात करें तो पीटीआई के कारकुन मुश्तइल हैं, डंडे हैं, उनके पास गुलेले हैं, पत्थर हैं, तो उनसे निपटने के लिए आप पुलिस क्या कोशिश करेगी? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन। जज साहब ने यही कहा कि हमने इंश्योर करना है कि कानून भी लागू हो और हमने ये भी इंश्योर करना है कि रियासत अपना काम पूरा करते रहे, जिसके लिए उन्होंने कहा कि आपको जो सिक्योरिटी चाहिए वो आप कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो मौजूद है उससे लें। इसी के लिए जज साहब का हुक्म के मुताबिक आज मीटिंग होगी जिसमें ये तमाम सबूत, तमाम चीजें पीटीआई के रहनुमा मेरे दफ्तर आएंगे, अदालत के हुक्म की तामील होगी और उसमें हम उनके सामने तमाम चीजें रखेंगे, जिसके बाद हमने कल अदालत को जाके बता देना है कि कोई एरिया इंशाल्लाह ताला अदालत के हुक्म से नो गो एरिया नहीं रहेगा। तो डॉक्टर साहब ये भी कंफर्म कीजिएगा कि 18 मार्च से पहले भी इरादा रखते हैं पुलिस जाएगी गिरफ्तार करने पीटीआई चेयरमैन इमरान खान को, या 18 मार्च तक का इंतजार किया जाएगा? देखिए, मैंने आपको इसका पहले ही जवाब दे दिया कि ये जज साहब ने क्लियर कर दिया कि कानून के मुताबिक चलना है तमाम फरीकैन ने, और पुलिस तो इसमें एज सच कोई फरीक नहीं है जिसको कहते हैं ना ऑपरेशन हो रहा है और मीडिया में भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। एक अदालती हुक्म की तामील के लिए पुलिस के ऊपर जो फर्ज है वो फर्ज अदा किया जा रहा है।
اور وہ جو آپ سوال پوچھ رہے ہیں یہی ہم نے ادھر بتانا ہے کہ عدالت نے یہ فیصلہ کر دیا ہے، اب آپ بتائیے کہ اس کو امپلیمنٹ کیا کرنا ہے، اور یہی کل چیز عدالت کے سامنے رکھ دی جائے گی۔ پولیس قانون کی تابع ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ریاست میں قانون کی حکمرانی کو یقینی بنائے گی۔ ڈاکٹر صاحب، عدالت کی جانب سے ہدایات بڑی واضح ہیں، آپ سمیت پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو بیٹھ کر معاملات کلیئر کرنے کی ہدایت کی ہے جسٹس طارق سلیم شیخ نے، تو آپ بیٹھیں گے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے ساتھ؟ عدالت کے حکم پہ نہ بیٹھنا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو ان کا حکم ہے، میں نے آپ کو عرض کیا انشاءاللہ آج 5 بجے ہم اویلیبل ہیں، وہ تشریف لائیں گے، لیکن وہاں تمام چیزیں کھول کے ایک دوسرے کے سامنے ہم نے بتانی ہے کہ جناب یہ صورتحال ہے اور عدالت کے حکم کی تعمیل ہر حالت میں ہوگی۔ اگر اس ریاست میں آگے چلنا ہے تو چاہے کوئی بھی انسپیکٹر جنرل آف پولیس ہو، اس نے قانون کی حکمرانی کو یقینی بنانا ہے اور انشاءاللہ عدالت کے اس حکم کو بھی ہم یقینی بنا کر دکھائیں گے۔ صحیح، بالکل صحیح آپ بات کر رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں عدالتی حکم کی تعمیل کروانی ہے، لیکن گزشتہ 2 دن سے جو مناظر ہم نے دکھائے ہیں ٹی وی اسکرین پر، اگر آپ ابھی بھی جیو نیوز کی اسکرین دیکھ رہے ہو، مشتعل کارکن ڈنڈے پکڑے ہوئے ہیں، پتھراؤ کر رہے ہیں، جلاؤ گھیراؤ کر رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پولیس کو کوئی اسٹریٹجی چینج کرنی پڑے گی؟ ورنہ یہ صورتحال اگر مزید بھی بڑھتی رہی، میدان جنگ کی صورتحال بنتی رہی، تو ایٹ دی اینڈ املاک کو نقصان ہوگا، عوام کو نقصان ہوگا۔ عوام کے جان و مال کی تحفظ کو یقینی بنانا پنجاب پولیس کی اور پورے ملک میں پولیس کی ذمہ داری ہے۔ یہ تصاویر واضح کر رہی ہیں کہ وہاں پہ کام کیسے شروع ہوا۔ آپ یہ بھی دیکھیے جب ڈی آئی جی اسلام آباد سے آئے تو وہاں پہ ہم نے کتنی نفری بھیجی، کیا ہم نے اسی وقت علاقے کا کوئی گھیراؤ کر لیا تھا؟ ہرگز نہیں۔ لہٰذا میرا والدین کو بھی یہ پیغام ہے کہ یہ اپنے بچوں کو بھی سمجھائیں اور نوجوانوں کو بھی یہی پیغام ہے کہ خدارا وہ یہ دیکھیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا کام کرنے پولیس نہیں جا رہی جو غیر قانونی ہو۔ پولیس انتہائی بردباری کے ساتھ لیکن ہمت کے ساتھ کام کرتی ہے، لیکن اس بردباری کو ہرگز پولیس کی کمزوری نہ سمجھا جائے۔ اگر عدالت میں ریٹ ہو گئی تھی اور اگر پی ایس ایل کا میچ آ گیا تھا اور جس کے لیے پاکستان کے سب سے بڑے برانڈ کی بے عزتی نہ کرنا ضروری تھا، تو اس وجہ سے ہمارے پاس تو فورس اتنی ہوتی ہے کہ ہم اس کو ریپیٹڈلی ریپلیس کر سکتے ہیں، لیکن پی ایس ایل کے روٹ کی وجہ سے، عدالت کی ریٹ کی وجہ سے پولیس نے تدبر کے ساتھ کام کیا۔ لیکن آپ کے چینل کی وساطت سے میں کہنا چاہتا ہوں اس کو ہرگز کمزوری نہ سمجھا جائے، یہ مت سمجھا جائے کہ کوئی عدالت کا حکم امپلیمنٹ نہیں کیا جائے گا۔ یہ بہت بہادر پولیس فورس ہے، اس نے ہزاروں جانیں دی ہیں اس ملک کے لیے، اور اس نے یہ یقینی بنانا ہے کہ عدالتی حکم اور اس ملک کے اندر قانون کی حکمرانی ہو، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ بنا کے دکھائیں گے۔ اور ڈاکٹر صاحب، مذاکرات سے متعلق بھی اگر آپ کچھ ڈیٹیلز شیئر کر سکیں۔ کل پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی نے کہا تھا کہ ڈی آئی جی اسلام آباد پولیس سے بات ہوئی ہے اور ہم نے کوشش کی کہ معاملات حل ہو سکیں، لیکن پیچھے سے حملہ آور ہو گئے۔ تو اس طرح کا کوئی مذاکرات ہوئے تھے، اور کیا ابھی بھی مذاکرات کا ارادہ ہے؟ پی ٹی آئی رہنما کوآپریٹ کریں گے پھر آپ سے؟ میں پنجاب پولیس کے جواب دوں گا اور پنجاب پولیس سے متعلقہ بات کروں گا۔ پنجاب پولیس کو حکم ہے عدالت کا 5 بجے ملنے کا، ہم اویلیبل ہیں، تشریف لائیے، تمام چیزیں ان کے سامنے ہوں گی۔ یہاں تک کہ عدالت نے بہت ہی اچھا فیصلہ کرتے ہوئے یہ کہا کہ اس کے علاوہ باقی معاملات بھی طے کریں۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ سنڈے کی ریلی کی اجازت نہیں ہے، اور عدالت نے کہا کہ اگر آپ نے یہ کیا تو میں رائٹنگ حکم دیں گے۔ عدالت نے قانون کو پڑھنے کا بھی مشورہ دیا اور اس پہ عمل کرنے کا بھی مشورہ دیا۔ ہم شکر گزار ہیں عدالت کے، اور ان کے حکم کے مطابق ضرور بات ہوگی، تمام چیزیں ان کے سامنے رکھی جائیں گی، ان کے اعتراضات بھی جو ہوں گے وہ بھی دیکھے جائیں گے، اور اس کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالی عدالتی حکم پہ مکمل عمل کرنے کے لیے ہم جو بھی لائحہ عمل ہوگا وہ ہائی کورٹ کے آگے پیش بھی کر دیں گے، لیکن قانون کو لاگو کیا جائے گا ایٹ آل کاسٹ۔ ڈاکٹر صاحب، لاسٹلی یہ کہہ دیجیے گا کہ کل ہم نے دیکھا کہ گلگت بلتستان کی پولیس بھی زمان پار کے اندر سے مزاحمت کر رہی تھی، تو ان سے نمٹنے کے لیے کیا اسٹریٹجی ہوگی، کیا اقدامات کیے جائیں گے؟ میرے خیال سے یہ ذرا چیز کو اگر صحیح اینگل سے دیکھا جائے تو یہ اس طرح نہیں ہے کہ اندر سے پولیس اس طرح مزاحمت، پولیس ورسز پولیس کوئی سچویشن نہیں ہے، ایسی ہرگز چیز نہ سمجھی جائے کہ کوئی ایک پاکستان کی پولیس یا دوسری پولیس سے لڑی ہے یا لڑتی ہے۔ ہم تمام اس ریاست کے تابع ہیں، کسی سی ایم صاحب کی یا کسی منسٹر کی سیکورٹی کے کوئی لوگ آئے تو ان کو بتلا بھی دیا گیا تھا۔ جو امپورٹنٹ چیز ہے، یہ لوگوں تک آپ کے چینل کے تھرو یہ میسج پہنچانا پاکستان میں اور پاکستان سے باہر بہت ضروری ہے
یہ تمام لوگ جو یونیفارم پہنتے ہیں یہ اس ملک کا پہنتے ہیں, اس ریاست کا پہنتے ہیں, کسی اور کے تابع نہیں ہیں اور آپس میں نہیں لڑتے. یہ چیز بالکل کلیریفائی میں کر دوں کہ قطعاً بھی کوئی ایسی سچویشن نہ ہے نہ ہوگی جس کے اندر ایک فورس دوسری فورس سے لڑ رہی ہے. یہ ملک پہ خدا نہ خواستہ کوئی خانہ جنگی نہیں ہے. یہ ملک بالکل ٹھیک جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ, اور پنجاب اور دیگر پولیس فورس ریاست کے تابع ہوتے ہوئے یہ انشور کریں گے کہ قانون کی حکمرانی ہو. قانون کی حکمرانی یقینی بنائیں گے, کمزوری نہ سمجھا جائے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جیو نیوز کا آپ نے وقت دیا, بہت بہت شکریہ آپ کا.